السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ناظرین کیسے ہیں آپ؟ امید ہے کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب پر اپنی خصوصی رحمت، کرم اور فضل فرمائے، اور اللہ پاک آپ سب کی حفاظت فرمائے۔ آج جو ہم مسئلہ بیان کرنے جا رہے ہیں، اس کو بغور سنیں اور اسے صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے بھی شیئر کیجیے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مستفید ہو سکیں۔ سحری کے بغیر روزہ۔ روزہ رکھنے کے لیے سحری کرنا سنت ہے، فرض واجب نہیں ہے، لہذا رات کو سحری کھانے کے لیے آنکھ نہیں کھلی یا آنکھ کھلی لیکن کھانے کے لیے کچھ نہیں ملا تو سحری کے بغیر روزے کی نیت کرے، روزہ درست ہو جائے گا۔ سحری چھوٹ جانے کی وجہ سے روزہ نہ رکھنا بہت بڑا گناہ ہے۔